بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے جو رحمان اور رحیم ہے۔ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ ہم نے اس قرآن کو نصیحت کے لیے آسان ذریعہ بنا دیا ہے، پھر کیا ہے کوئی نصیحت قبول کرنے والا۔ بسم الله الرحمن الرحيم أحمدك ربي وأستغفرك وأتوب إليك وأستعين بك وأشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك اللهم أنت المستعان وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بك اللهم صل على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون ها أنتم هؤلاء حاجبتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين وفد نجران نصارى نجران سے جو وفد آئے تھے ان کو مباہلہ کے لیے دعوت دی لیکن مباہلہ کے لیے تیار نہیں ہوا۔ بالآخر معاہدہ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ نہ ہم آپ سے جنگ لڑیں گے اور نہ آپ ہم سے لڑیں گے، ہمیں اپنے دین پر آزاد چھوڑ دے، ہم جزیہ دیں گے۔ اس پر اتفاق ہو گیا کہ ہر سال سفر میں اور رجب میں ہم جزیہ یہاں تک پہنچا دیں گے۔ اس کے باوجود یہ اللہ تعالیٰ کی محبت ہے بندوں کو دوزخ سے بچانے کے لیے، یا تو کہے حجت قائم کرنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دے رہا ہے کہ کہہ دیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا اہل الکتاب
تعالوا الى كلمه سواء بيننا وبينكم. ایک لفظ یا ایک معاملہ جس میں ہم اور آپ سب متفق ہیں, دونوں یکساں ہیں, ہم بھی اس کے قائل ہیں, آپ بھی اس کے قائل ہیں, کم از کم اس مسئلے میں ہم ایک کیوں نہ ہو جائیں. بولا کیا, تعالو آئے آپ لوگ قریب آئے, اس مسئلے میں ہم متفق ہوتے ہیں جس میں ہم دونوں میں خلاف نہیں, دونوں دین میں یکساں ہیں, چاہے نصرانی میں ہوں, یہودی میں ہوں, اسلام میں ہوں. بولا کیا ہے, بولا اللہ نعبد الا اللہ, کہ ہم اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت نہیں کریں گے. یہ جو بھی عاقل انسان باشعور سمجھ رکھنے والے اس کو کبھی قبول نہیں کریں گے کہ اللہ کے ساتھ چھوڑ کے کسی اور کی عبادت کرے. جو باشعور ہے, جو سمجھ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ خالق ہے, مالک ہے, تو ان کا حق ہم چھین کے کسی اور کو کس طرح دے سکتے ہیں؟ یعنی صاحب عقل کبھی اس پر اگری نہیں ہوگا, تیار نہیں ہوگا. اس لیے سب سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات سامنے رکھ دیا, اللہ نعبد الا اللہ ولا نشرك به شیئا, اور نہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرائیں گے. کیوں شریک ٹھہرائیں گے؟ اگر اللہ کی الوہیت میں شریک ٹھہرائیں گے تو ناقص ہوگا وہ الہ, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی, پھر ہم اس کو الہ کیوں تسلیم کریں؟ اور اگر ربوبیت میں شریک کریں گے تو اللہ رب العالمین یہ کام بہت بہترین انداز میں انجام دے رہا ہے, سب کو کھلا رہے ہیں, سب کی اچھی پرورش کر رہے ہیں, تربیت دے رہے ہیں, کوئی قصر نہیں چھوڑے. تو پھر یہ تخلیق میں یا ربوبیت میں شریک کی کیا ضرورت, کیوں ہم شریک لائیں گے؟ تخلیق میں اگر شریک حاضر کریں گے, سارے مخلوق تو سب پہلے سے اللہ تعالیٰ تیار کر چکے ہیں, اب کیا نیا تخلیق کے لیے ہم شریک تلاش کریں گے؟ سارے خلائق تو اللہ نے پیدا کر چکے ہیں, پھر کوئی شریک ہم تلاش کریں گے؟ کیوں تلاش کریں گے؟ اگر کائنات کے نظام چلانے کے لیے ہیں شریک, یہاں بھی بالکل سب دیکھ رہے کہ اللہ تعالیٰ بہترین انداز میں کائنات کے نظام سنبھالے ہوئے ہیں, کسی بھی صورت میں کوئی شریک کی ضرورت نظر نہیں آ رہا ہر لحاظ سے, تو ہم شریک کیوں لائیں گے؟ اس لیے کہا اللہ نشرک بھی شیئا ولا یتخذ, یہ نمبر تین, عبادت نہیں کریں گے, شرک نہیں کریں گے, اور نہ ہم ایک دوسرے کو رب بنائیں گے, حاکم بنائیں گے. اب اس رب کو سمجھنے کے لیے سورہ توبہ کی آیات لینا پڑے گا. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آیات تلاوت فرما رہے تھے, اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ والمسیح ابن مریم وما امروا الا, تو اس وقت عدی ابن حاتم, حاتم طی کا بیٹا جو نصرانی تھا, اب مسلمان ہو کے مدینہ شریف آ چکے ہیں, تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ آیات تلاوت فرما رہے تھے تو عدی کہتے ہیں, یا رسول اللہ وہ لوگ اپنے احبار رہبان کو تو رب نہیں مانتے ہیں. احبار کیا ہے؟ علماء الیہود, اس کو رب نہیں مانتے ہیں. تو یہ آیات کیا کہہ رہا, یعنی عدی سمجھ نہیں پا رہا اس کو. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا ہے, عدی یہی احبار جو آپ کے دین کے علماء ہیں اور رہبان
حلال اور حرام نہیں کرتے ہیں کہ یہ حلال ہے آپ کے لیے یہ حرام ہے, بولا کرتے ہیں, مانتے ہیں اس بات کو, بولا ہاں مانتے ہیں, سب مانتے ہیں. اب علماء کی بات نہیں مانیں گے تو کس کی بات مانیں گے, اور حکم دیتے ہیں کہ ایسا کرو ایسا نہیں کرو, بولا ہاں دیتے ہیں, اور لوگ مانتے ہیں اس حکم کو, بولا ہاں, بولے یہی تو ربوبیت ہے. یعنی تشریع, شریعت بنانا, حکم دینا, ایسا کرنا ایسا نہیں کرنا, حلال حرام کرنا, اللہ کے سوا کسی کا حق نہیں ہے. تب اس آیات سے کیا واضح ہو رہا, کوئی حاکم, ولی, پیر, مرشد, فرشتے, جوری, مولانا, مفتی, امام, کسی بھی حیثیت سے کچھ اگر حکم دے اور وہ حکم قرآن حدیث کے مطابق ہے تو الحمدللہ مان لیں گے, لیکن اگر اپنی مرضی سے کچھ قانون بنا رہے ہیں یا ہمیں حکم دے رہا ایسا کرو, فتویٰ دے رہے ہیں, حکم نہیں, حکومت تو بالاتفاق کوئی قانون بنائیں گے, لیکن یہاں علماء اور مفتی حضرات ایسے ایسے قوانین یا فتویٰ جو جاری کرتے ہیں سراسر قرآن حدیث خلاف ہے. جیسا ابھی یہ ہم جسارت میں دکھا رہے تھے ریاض صاحب کہ انڈیا میں وہ فساد کی اجازت دے دیا قانون, ٹھیک, ہم جنس نعوذ باللہ جس بنا پر قوم لوط کو اللہ نے تباہ کر دیا اس کی اجازت دے, وہاں مسلمان شریک ہے, علماء متفقین ہیں, علماء ہندوستان کے, بولے یہ تو جائز ہے, کیا ہو, کوئی فرق نہیں, تو ہم اس کو مانیں گے. تو اسی طرح اگر کسی مفتی نے بھی, کسی امام نے کچھ کہا اور وہ قرآن حدیث سے متصادم ہے, متعارض ہے, یہی مانیں گے, اور جو مانیں گے سمجھو اس کو رب مان لیا, اس مفتی کو رب مان لیا, امام کو رب مان لیا. امام نے کچھ کہا قرآن میں نہیں ہے, حدیث میں نہیں, پھر بھی کہتے یار اتنا بڑا عالم ہے, اتنا بڑا امام, اس سے غلطی تھوڑی ہوگی, یہ صحیح کہہ رہا ہے, اور یہ کہہ کے مان لیں گے, سمجھو آپ امام کو رب مان لیا. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, یہ آیات آپ کو کہہ رہے ہیں. اگر اعتراض ہے تو اللہ سے اعتراض کرے, مجھ سے نہیں. اس آیات کا مفہوم یہی ہے, وَلَا نَتَّخِذَ بَعْضُنَا بَعْضًا, ہم ایک دوسرے کو رب نہیں مانیں گے, یعنی اللہ کے خلاف حکم نہیں مانیں گے. وَلَا يَتَّخِذَ فَإِن تَوَلَّوْا فَقُولُوا اشْهَدُوا, اتنی وضاحت کے ساتھ سمجھانے کے باوجود اگر یہ لوگ ضد پر قائم ہے اور منہ پھیر کے جانے لگے تو یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس کو بلا کے کہہ دینا جانے سے پہلے تم گواہ بن کے جاؤ, قیامت کے دن بھی, دنیا میں بھی تم ہم لوگوں کے لیے گواہی دیں گے. کیا؟ اشہدو, تم گواہی دو, کیا؟ انا مسلموں, ہم مسلم ہیں اور اللہ نے ہمیں مسلم کہا, جس پر قائم رہیں گے اور قیامت تک انشاءاللہ قائم رہیں گے جب تک زندگی ہے, اور قیامت کے دن آپ کو گواہی دینا ہے. یعنی یہودیوں کو بھی گواہ بنا رہا اللہ تعالیٰ بنا رہا. یا اہل الکتاب لما تحاجونا, میں شروع میں کیا کہا تھا, اللہ کی محبت, کتنی پیار سے اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے. یہاں محمد کو نہیں کہا, قل, اللہ رب العالمین ڈائریکٹ خود ہی فرما رہا ہے. اور جہاں بھی یا لینا یہ دونوں لفظ موجود ہوگا سمجھو وہاں محبت ہے, یعنی اللہ تعالیٰ محبت کے ساتھ دعوت دے رہے ہیں
और मोहब्बत के साथ डांट रहा है, डांट भी इस तरह, मसलन या अय्युहल्लज़ीना आमनू, यह खिताब मोमिनीन के लिए ना, अहले किताब के लिए भी, या आगे है ना, लिमा तक़ूलूना मा ला तफ़अलून, क्यों तुम वो बात बोलते हैं जो तुम खुद करते नहीं। कितने प्यार से अल्लाह ताला समझा रहा कि इसी तरह बाप अपने बेटे को प्यार से कहते हैं, या बुनैया, या बुनई लिमा तू विजारक, या लिमा तुम अपने पड़ोस को क्यों परेशान कर रहे हो, क्यों अजियत दे रहे हो। बाप अगर गलती कर रहे बाप को भी कह सकते हैं बेटा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मिसाल आपके सामने है, कितनी प्यार से दावत दे रहे थे, या अबती, ए मेरे वालिद, मेरे बाप, लिमा तअबुदु मा ला यस्मउ वला युबसिर वला युग्नी अनक शैआ, ए मेरे बाप तुम क्यों पूजा कर रहे इन बुतों की जो ना देखते हैं ना सुनते हैं ना आपके लिए कुछ नफा दे सकते हैं। या अबति इन्नी कद जाअनी मिनल इल्म मा लम यातिक, ए मेरे प्यारे बाप अल्लाह ने मुझे कुछ इल्म दीजिए तो आपके पास नहीं है ना आपको दिया गया। फत्तबिनी अहदिका सिरातन सविया, तो मेरी इत्तिबा कर, मैं आपको सीधे राह पर चलाऊंगा। या अबति ला ताबुद शैतान, ये तो समझ रहे। या अबति इन्नी अखाफु अन यमस्सका अज़ाबुन मिनर रहमान, कितनी जब हर लफ्ज में या अबति कह रहा हूं, ए मेरे बाप ऐसा क्यों कर रहा। लिमा या अबती, लिमा या और लिमा, इसलिए कह रहा हूं जहां ये हर्फ निदा उसके साथ लिमा इस्तिफाम आया, समझे यहां अल्लाह ताला प्यार से हमसे समझा रहा है। और वही तरीका सिखा भी दिए, वो उद्उ इला सबील रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़ति हसना वजादिलहुम बिल्लती हिय अहसन वला तुजादिल अहलल किताब अल्लती, तो अल्लाह ने हमें यही सिखाया, इस मोहब्बत से दावत दो लोगों को, तब जाके लोग कबूल करेंगे, डंडा लेके जाकर तो कबूल नहीं करेंगे। ठीक, तो अल्लाह खुद दिखा बता रहे, दिखा रहे किस अंदाज में बात करनी है आपको। इसलिए कहा या अहलल किताब लिमा तुहाजून फी इब्राहिम, ये क्यों नाजिल किया। जिस वक्त वफद नजरान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस तरह बात कर रहे थे जाने से पहले, वहां यहूद अहले मदीना भी आ गया, वो लोग आकर अपने खुद बगैर दावत सिर्फ देखने के लिए कि नसारा के साथ क्या हो रहा, किसकी हज्जत गालिब हो रहा, नसारा क्या कह रहे हैं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कह रहे हैं, ये देखने के लिए आए हैं। तो उस वक्त नसारा ने क्या कहा, या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप हमें जिस चीज से मना फरमा रहे हैं, नसरानियत से, ठीक, इस्लाम में दाखिल होने के लिए आप कह रहे हैं नसरानियत छोड़ के, जबकि इब्राहिम भी नसरानी ही था, ये एक पत्थर मार दिया उसने। अब यहूदी जो सुन रहे थे बोला नहीं नहीं नहीं, झूठ नहीं बोलना है, इब्राहिम तो यहूदी था, आपस में लड़ने लगे। तो अल्लाह ताला ने जिब्रील अलैहिस्सलाम को भेज दिया, बोला जाओ उसको सुनाओ, या अहलल किताब लिमा तुहाजूना फी इब्राहिम, आप लोग क्यों बहस कर रहे हो, हज्जत कर रहे हो, इब्राहिम यहूदी है, इब्राहिम नसरानी है, जबकि तौरात इंजील से बहुत पहले है इब्राहिम। यहूदियत कौन है, अहले तौरात, नसरानी अहले इंजील, तो इब्राहिम के दौर में तौरात कहाँ है, इंजील कहाँ है,
تاکہ وہ یہودی ہو یا نصرانی ہو. اس لیے کہتا ما انزلت التوراۃ والانجیل الا من بعدی, تم لوگ حجت کرتے کرتے کہاں تک پہنچ گئے, اتنا بے عقل کیوں ہو گیا, تم لوگوں کے عقل شعور فکر اتنا خراب ہو کہ یہ بھی نہیں سوچ رہے. تو یہ تورات تو ابھی ہم موسیٰ کے لیے نازل کیا اللہ نے, ابراہیم کو کس طرح تیرے کا یہ ہودی تھی, اس لیے افلا تعقلون, یہ کوئی عقل مندی کی بات ہے؟ اس انداز میں اللہ ان سے بات کی. آج میں ذرا جلدی کی اس لوگوں کا پچھلے ہفتہ کے میں کثر نکالنا پڑے گا. پھر کہا یہ اہل الکتاب ہا انتم ہؤلاء حاججتم فیما لکم به علم, آپ کے پاس جو تورات ہے انجیل ہے اس سے کچھ معلومات جو حاصل کی, اس معلومات کی بنا پر اپنے آپ کو کچھ بن کے دکھا رہے تھے, حجت کر رہے تھے, بڑے سمجھدار بن رہے تھے. چلو اس حد تک تو رکھو جتنا آپ کو علم ہے, اس حد تک حجت کرے, لیکن جو علم نہیں ہے اس میں کیوں بات کر رہے ہو؟ یہ کیا بیوقوفی آپ کی؟ ٹھیک, حاجز تم فی ما لکم فلیما تحاجونا فیما لیس لکم بھی علم, یہ ابراہیم یہودی ہے نصرانی ہے, یہ تمہارا علم میں تو نہیں نہ تمہارے کتاب میں موجود ہے, اس پر کیوں بات کر رہا تم ٹائم ضائع کر رہا؟ واللہ یعلم وانتم لا تعلمون, جو اللہ جانتے ہیں وہ تمہیں نہیں بتایا اللہ نے, جب نہیں بتایا تمہیں خاموش رہنا چاہیے, آگے بات نہیں کرو, یہ کہہ کہ اللہ نے اس کو خاموش کرا دیا. پھر آگے کیا اور بھی وضاحت فرما رہا, بولا ما کان ابراہیم یہودیا ولا نصرانیا, ابراہیم نہ تو یہودی تھے اور نہ نصرانی تھے, پھر کیا تھا؟ ولیکن, لیکن اردو میں بھی لیکن کہتے ہیں آپ لوگ, کان حنیفا مسلما, حنیف میلان جھکاؤ, سارے باطل ادیان سے ہٹ کے اسلام کی طرف جھک گیا. اگر میلان ہے جھکائی ہے اسلام کی طرف, یعنی مستقیم ہے وہ صراط مستقیم پر قائم ہے ابراہیم علیہ السلام, نہ یہودی اور نہ نصرانی لیکن مسلم, اور مسلم ٹھہرا نہیں ہوتا کبھی, ہمیشہ اللہ کے حکم پر چلتے ہیں جو مسلم, وہ کبھی ٹیڑھا نہیں ہوتا, وہ مستقیم ہے, اس لیے وہ حنیف ہے ابراہیم علیہ السلام. کان حنیفا مسلما وما کان من المشرکین, وہ نہ یہودی نہ نصرانی نہ کافر نہ مشرک, بلکہ وہ مسلم ہے اور حنیف ہے. پھر اگر آپ دعویٰ کرتے ہیں کہ ابراہیم یہودی یا نصرانی, بلکہ جب آپ بعد میں آئے ہیں ابراہیم پہلے, تو اتباع کس کا کرتے ہیں؟ جو پہلے آئے اس کی اتباع کرتے ہیں, بعد میں جو آیا وہ تو متبع ہوگا, پہلا متبع ہے. جب ابراہیم شروع سے ہیں تو اس کو آپ لوگ متبع بناؤ, آپ لوگ متبعین ہیں. تو اگر ابراہیمی بننے چاہتے ہیں تو ابراہیم کی اتباع بھی کرو. پھر اللہ تعالیٰ واضح کر کے بتایا تم لوگ تو ابراہیم کی اتباع کر ہی نہیں سکتے ہو, یعنی یہودیت نہیں چھوڑیں گے ہم نہ نصرانیت چھوڑیں گے, ہاں البتہ یہ نبی اتباع کرے گا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ابراہیم کی تعلیمات پر قائم رہیں گے, اتباع کریں گے. اور جب نبی ابراہیم کی اتباع کریں گے ظاہر بات ہے نبی کی امتی بھی اتباع کریں گے. اس لیے کہا ان اول الناس بی ابراہیم, ابراہیم کے سب سے زیادہ اولا یعنی قریب, النبی اولا بالمؤمنین, یہ قریب تو نہیں کہیں گے, زیادہ محبت رکھنے والے, ٹھیک,
کیونکہ اس قریب کو بریلوی نے اس کو تشریح اس طرح دیا, النبی اولا بالمؤمنین یعنی قریب, یعنی نبی مومنوں کی شہرت سے بھی قریب, یہ ترجمہ دیتے ہیں. تو اولا قریب نہیں ہے, زیادہ محبت ہے. المؤمنون بعضهم اولى ببعض في كتاب الله, مؤمن بھی ایک دوسرے کے لیے اتنے محبت رکھتے ہیں. تو اولا بابراہیم یعنی ابراہیم سے محبت رکھنے والے زیادہ حقدار جو ان کی اتباع کرنے والے, اور اتباع کون کرتے ہیں؟ هذا النبی والذین آمنوا. جب مؤمنین ہیں پھر اللہ بھی مؤمنوں کا ولی, سربراہ کہو, دوست کہو, ہمدرد, امداد کرنے والے, مشکل کشا, ہر لحاظ سے, کیونکہ لفظ ولی میں جامع ہیں, بالکل بہت کچھ ہے. تو اللہ رب العالمین ان مومنین کا ولی ہے. ودت طائفہ, ودت تمنت, تمنا کرتے ہیں, ودت آرزو, یہ اہل کتاب ان میں سے سب نہیں, ایک فرقہ, ایک جماعت, ایک گروہ دل سے چاہ رہے تھے, اس کی دلی خواہش ہے, ودت تمنا ان کی کیا, ان یضلو لو یضلوکم, کہ آپ کو گمراہ کریں. یہاں ذرا آپ غور سے سنیں, بعض مفسرین کیا کہتے ہیں, یعنی اس کو اسلام سے خارج کر کے یہودیت میں داخل کرنے کی متمنی ہے. ٹھیک, یہ بالکل غلط تفسیر ہے, کیونکہ اس طرح اگر ہوتا وردت طائفۃ من اہل الکتاب ان یدخلوکم فی دینہم, غلط دلی خواہش ہے کہ آپ کو یہاں سے نکال کے گمراہ کر کے ان کی دین میں داخل کر دے. ایسا آیات میں اس طرح نہیں ہے, آیات میں کیا, ان یدلوکم, آپ کو گمراہ کریں, اسلام سے نکال کے نہ یہاں کا نہ یہاں کا, یہودیت میں داخل نہیں کریں گے. آج کل جو نصرانیت تبشیر دعوت دیتے ہیں اس میں کچھ فرقہ باقاعدہ نصرانیت میں داخل کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اور ایک فرقہ ہے کہتے ہرگز اس کو نصرانیت میں داخل نہیں کرنا, کیونکہ دین نصرانی ایک عظیم دین ہے, یہ مسلمان لوگ اس کی مستحق نہیں ہیں. جی, یعنی اتنا عظیم دین میں ان مسلمانوں کو اگر ہم داخل کریں گے, یہ تو اس کے لیے شرف ہے, مقام ہے, جس کا وہ لائق نہیں ہے, مستحق نہیں, پھر کیا کرنا؟ بولا صرف اس کو اپنے اسلام سے نکال دو اور چھوڑ دو, یعنی نہ یہاں کا رہے نہ ادھر کا رہے, نہ نصرانی ہو نہ مسلمان ہو, اور جانوروں کی طرح زندگی گزاریں گے, کیونکہ دین نہیں ہے, نہ اسلام ہے نہ نصرانیت ہے. کیا کریں گے؟ منمانی کریں گے, جو دلی خواہش ہے جو چاہے وہ کریں گے جانوروں کی, پھر اس وقت ہم ان پر حاوی ہو جائیں گے, ہم اپنے مقصد پر کامیاب ہوں گے. ابھی جب تک اسلام میں قائم ہے یا لوگ متمسک ہے پکڑے ہوئے, ہم کچھ نہیں کر سکتے, زور طاقت نہیں چلے گی. لیکن جب دین سے ہٹا دیں گے, نہ نصرانیت میں نہ اسلامیت, پھر ہم جو کہیں گے وہ مانیں گے اس وقت, یہ ان کی پلان ہے. یہاں بھی یہی بات ہے, جس طرح آج کے نصرانی پلان یہ ہے, اس وقت یہ یہودی کا بھی یہی پلان ہے. بولا ان مسلمانوں کو اس کو اسلام سے نکال کے صرف گمراہ کر کے ہی رکھ دو, خبردار یہودیت کی طرف نہیں لانا اس کو. ان یضلوکم, بلال میں پہلے ایک دفعہ بہت تفصیل سے بلال کی تشریح کیا تھا,
تو دلال گمراہی کو بھی کہتے ہیں اور فنا بالکل ختم ہو جاتے ہیں اس کو بھی دلال, جیسا سورہ سجدہ میں ہے وقال اذا ضللنا في الارض ائنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم كافرون. اذا ضللنا في الارض, جب زمین میں ہم پناہ ہو جائیں گے, گل جائیں گے, ختم ہو جائیں گے, مٹی ہو جائیں گے, ضللنا ائنا لفي خلق, ہم دوبارہ نیا تخلیق دیں گے, یہ نہیں ہو سکتا. تو ضلال فنا. وجدك ضالا فهدى, آپ کو متحیر پایا, آپ جب دیکھ رہے تھے لوگ بتوں کو سجدہ کرتے, آپ کہتے یہ کیسا حق ہو سکتا ہے, غیر ان کے پتھر اپنے ہاتھ سے بناتے ہیں اس کو سجدہ کرتے, تو آپ کا عقل تسلیم نہیں کر رہے تھے. تو حق کیا ہے, آپ حق کی تلاش میں آسمان کی طرف دیکھتے ہیں, یہ سوچتے رہتے ہیں, ایک متحیر تھا. وہ جب بالن, آپ کو متحیر پایا تو ہدایت دیا, فہدا. ٹھیک, اور یہاں جو دلال گمراہی, یعنی آپ کو گمراہ کر کے رکھ دیں گے نہ اسلام میں نہ یہودیت کی. وما يضلون الا انفسهم, کیا یہ لوگ گمراہ کر سکے ہیں مسلمانوں کو؟ کوشش بہت کی, اور کس کے ساتھ کوشش کی؟ معاذ بن جبل, جس کا ایمان واقعی جبل اس کے نام کی طرح, حذیفہ بن الیمان جو کہتے ہیں لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے خیر کے بارے میں سوالات کرتے, میں ہمیشہ شر کے بارے میں پوچھتا رہتا ہوں تاکہ شر سے بچ سکوں, اس کو کوشش کر رہے تھے حذیفہ کو گمراہ کرنے کی. ایک تیسرا بھی ہے, کون تھا؟ عمار بن یاسر, جو دین کے لیے اس کے والدین شہید ہو چکے اس کے آنکھوں کے سامنے, وہ خود اتنی عذاب پا کے آ گیا, کس سے کوشش کر رہے تھے گمراہ کرنے کے لیے؟ کر سکیں گے کبھی؟ نہیں کر. اس لیے اللہ تعالیٰ کہتے تم جس کی ساتھ کوشش کر رہے ہیں گمراہ کرنے کے, اس کو تو تم گمراہ کر نہیں سکو گے کیونکہ اس کے ساتھ میں ہوں, جو میرے طرف آ رہے ہیں اس کو میں اکیلا نہیں چھوڑوں گا, اس کی مدد میں کروں, اس کو ثابت رکھوں گا. اس لیے تم مسلمان کو گمراہ نہیں کر سکتے ہیں, لیکن خود گمراہ ہو رہا ہے. کس طرح؟ آپ کو پتا ہے جب آپ کی کوشش سے کوئی بندہ ہدایت پائیں گے, اب وہ جو نیکی کریں گے سارے نیکی میں آپ کے حصہ برابر ہے, حدیث سے ثابت ہے نا. اچھا, اسی طرح بالکل جس نے کسی کو گمراہ کرنے کی کوشش کر کے گمراہ کر دیا, اب وہ گمراہی میں جتنی بھی برائی کریں گے سارے برائی میں وہ شریک ہے جس کی وجہ سے گمراہ کیا. لِيَحْمِلُوا أَوْزَارَهُمْ كَامِلَةً يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَمِنْ أَوْزَارِ الَّذِينَ يُضِلُّونَهُمْ بِغَيْرِ عِلْمٍ, وہ اپنے اوزار کو پیٹ, اوزار گناہ, اپنے گناہ تو اٹھائیں گے پیٹ میں, اور اس کے گناہ بھی جس کو اس نے گمراہ کیا. یحمل اوزار ہم کاملا, پورا پورا اور میں اٹھا لیں گے. وہ اوزار الذین یضلونہم بغیر علم الا ساء ما یزرون, سورہ نحل میں ہے. تو اللہ تعالیٰ کہتے تم اس کو گمراہ کرنے کی کیا کوشش کرو گے, بلکہ تم خود نقصان اٹھا رہے ہو. خدا نخواستہ اگر ایک بھی گمراہ ہو گیا تو اس کے سارے اوزار تم اٹھاؤ گے قیامت کے دن, اس کو کچھ نہیں ہوگا. اس لیے کہتے ہیں وما یضلون الا انفسهم وما یشعرون, اس کو احساس بھی نہیں ہے, کچھ پتا بھی نہیں. آگے, یا اہل الکتاب لما تکفرون بآیات اللہ, وہی بات ہے یا اور لما, پیار سے سمجھاتے ہیں اللہ تعالیٰ, اے اہل کتاب کیوں چھپا رہے ہو حق کو؟ لما تکفرون بآیات اللہ, اللہ کے آیات کو کیوں چھپا رہے ہیں؟ وانتم تشہدون, کیا واقعی اہل کتاب اللہ کے آیات دیکھ رہے تھے؟ جب اللہ نے کہا وانتم تشہدون, اس کا مطلب دیکھ رہے ہیں,
پھر دیکھ بھی نہیں رہے, گواہی دے رہے, گواہی بھی دے رہے. کوئی ہے, کیا ہے وہ آیات, آیات القرآن جو اس کی تورات سے منحرف مختلف نہیں ہے, وہی احکامات ہیں یہ آیات. اور یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس کے بارے میں اپنے اولاد سے زیادہ پہچانتے ہیں, سیقول میں نہیں پڑھا ہم لوگ یعرفونہم کما یعرفون ابناءہم, اس رسول کو اس انداز اتنی جانتے ہیں جتنے اپنے اولاد کو جانتے ہیں. لیکن عبداللہ بن سلام ایک عالم ہے یہودی کو, حبر بن احبار الیہود کہا, بڑا عقل مند تھا, عقل مند جبھی بھی اس مسلمان ہو گیا, وہ اسلام قبول کر لیا. تو وہ حضرت عمر نے سوال کیا, بولا اکنت تعرف محمدا انہ رسول, کیا تم اسلام سے پہلے جانتے تھے کہ محمد اللہ کا رسول ہے؟ بولا واللہ لقد عرفته كابني واكثر, میں نے بیٹے سے جس طرح جانتا ہوں اس سے کچھ اور زیادہ. بولا پہلے دفعہ جب دیکھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی وقت میں نے پہچان لیا کہ وہ نبی ہے جس کا ہم انتظار کر رہے تھے, ٹھیک, اور جس کی اوصاف ذکر ہمارے کتاب میں موجود ہے, کیونکہ ایک عالم ہے یہودیوں کی تورات کے بارے میں ایک ایک چیز سب پتا. بولا سب جب اس کی چہرہ دیکھا اسی وقت میں نے پہچان لیا یہ وہ نبی ہے, ٹھیک. تو حضرت عمر کہتے ہیں وہ بیٹے سے زیادہ, کہ میں سمجھ نہیں سکا, کیا کوئی انسان اپنے بیٹے سے زیادہ کوئی کسی کو جان سکتے ہیں؟ بولا جی. کیا بولا؟ میرا بیٹا انکار ہی کہ بیوی میری کبھی خیانت کری جو مجھے نہیں پتا, صرف اس عورت کو پتا ہے اور اللہ کو پتا ہے, مجھے نہیں پتا, اس لیے اتنے وسوخ سے میں نہیں کہہ سکوں گا میرا بیٹا ہے, لیکن محمد کو میں وسوخ سے کہوں گا یہ اللہ کا رسول ہے. اس لیے بولا اس سے زیادہ ہے, بیٹے سے زیادہ تو جانتا ہوں میں. تو یہ صرف عبداللہ بن سلام اکیلا نہیں, سارے علماء یہود یہی کیفیت ہے نہیں مانتے ہیں. اس لیے کہا لما تکفرون, تم کیوں چھپا رہے اس کو؟ وانتم تشہدون, تشہدون دیکھ رہے ہیں, اور دوسری بات گواہی بھی دیتے ہیں. کس طرح؟ جب آپس میں بیٹھتے ہیں وہ لوگ اکیلے مسلمین سے ہٹ کے, علماء جب جمع ہو کے بیٹھتے ہیں تو وہاں ایک دوسرے سے سوال کیا کبھی؟ بولا آپ کے کیا خیال ہے یہ وہ رسول ہے جو ہم انتظار کر رہے تھے؟ پھر دوسرا کہتے کیوں ہمیں پاگل کر رہا تم, بیوقوف بنا رہا, کیا تمہیں نہیں پتا وہی رسول ہے؟ یعنی علماء سب متفقین ہیں کہ وہ رسول ہے جس کا ہم انتظار کر رہے تھے, خود گواہی دیتے ہیں جب آپس میں بیٹھتے ہیں, خود ہی گواہی دیتے ہیں کہ یہ وہ رسول ہے. پھر کیوں نہیں مان؟ بولا بس مصیبت تو یہ کہ عرب سے آ گیا. اب یہ امی قوم جاہل ان پڑھ جو ہے اس کو ہم اپنے غلام سمجھتے تھے, جانور سمجھتے تھے, اپنے غلام سے زیادہ کوئی حیثیت نہیں دیتے. آج ام رسول, جب اس رسول کو ہم تسلیم کریں گے پھر تو عرب کی سیادت پہ قبول کرنا پڑے گا. عربی نبی عربی ہے, جب ہم اس کو مان لیں گے رسول تسلیم کریں گے تو عرب کی سیادت بھی قبول کرنا پڑے گا, سربراہی یہ ہم سے نہیں ہو سکتا, یہ ہم برداشت نہیں, صرف اس وجہ سے اسلام قبول نہیں کرنے. اس لیے کیا کہا؟ وجحدوه واستيقنته انفسهم ظلما, جحدوا جحد انکار کیا جبکہ نفس کے اندر یقین ہے اس کو, واستيقنتها انفسهم اندر سے مطمئن کہ وہ رسول ہے لیکن پھر بھی انکار کر رہے ہیں کیونکہ اس کی مصلحت میں ضرب پڑنے کی وجہ سے, ٹھیک.
فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ, یہ لوگ آپ کو نہیں جھٹلاتے ہیں, جس لوگ مانتے ہیں آپ رسول ہو. وَلَكِنَّ الظَّالِمِينَ بِآيَاتِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ, لیکن یہ ظالم صرف اللہ کی آیات کو جحد, ہم اردو میں کیا کہیں گے, انکار کرتے ہیں, چھپانے کی کوشش کرتے ہیں, تکذیب جھٹلاتے ہیں. جحد کی بھی بہت معنی, یجحد انکار, لا تنکر, لا تجحد. تو لما وانتم تشهدون, یا اہل الكتاب لما تلبسون الحق بالباطل, وہی سوال اہل کتاب کے لیے. تلبسون کیا, لبس شکل بدلنا, اور اردو میں تلبیس کہتے ہیں آپ لوگ, ہے نا. لیکن یہ اصل میں یہ لفظ لیا کہاں سے, لباس سے. پوشاک جو پہنتے ہیں, قمیص, کسی انسان کے جسم میں کچھ عیب عیب ہے, کچھ بھی ہے, قمیص جب پہن لیا وہ عیب چھپ گیا. کپڑا جب پہنتے ہیں جسم کے عیوب چھپ جاتے ہیں. اس لیے رب العالمین کہتے ہیں لما تلبسون الحق بالباطل, یہ حق کے اوپر باطل کے لباس پہنا کے کیوں چھپانے کی کوشش کر رہا تھا. حق کبھی چھپا سکتے ہیں, تم کیوں بیکار کوشش کر رہے ہو؟ حق حق ہے, ہمیشہ ظاہر ہوگا, اس کو لاکھ کوشش کرو چھپانے کے لیے تم چھپا نہیں سکتے ہو, کیوں اس کو قمیص پہنا رہے ہو, تم چادر کیوں ڈال رہے ہو اس کے اوپر؟ لما تلبسون الحق بالباطل, کون سے چادر ڈال رہے ہیں؟ باطل کی چادر, حق کے اوپر چھپانے کے لیے. ٹھیک, تو باطل کے اوپر حق لائندے کے تو وہ تو چھپا سکتے ہیں, لیکن حق کے اوپر باطل تو عجیب بات ہے, یہ کبھی نہیں ہو سکتا. پھر کہا وتکتمون, تخفون بھی نہیں کہا, تخفون الحق, حق کو چھپانا نہیں کہا. تکتمون, کتم کیا, منہ پر ہاتھ رکھ کے زبردستی, کہتے انپاس رکنا, سانس کو رکنا, گلا دبا کے مار دیا, اس نے گلا دبا کے قتل کر دیا, یہ قتل. آج بھی وہاں کہتے جب بچہ روتا ہے نا, ماں جو دوسرا اس کا بھائی کو کہتے اکتمو اکتمو انپاس, وہ غصہ ہو کے گلا دبا دے, اس کی آواز بند کر دے. لفظ قتل آتا ہے عوامی میں بھی, عوامی الفاظ میں بھی. تو وَتَقْتُمُونَ, جب اللہ نے کہا تم اس کو دبانے کی کوشش کر رہے ہو, گلا دبانے, اس کا مطلب یہ بہت طاقتور ہے حق. اگر اتنا کمزور ہوتا تو اتنا دبانے کی ضرورت نہیں پڑتی, ایک ضرب لگا دیا ختم. ٹھیک, مگر حق میں بہت طاقت ہے, بہت کوشش کی اس کو دبانے کی نیت ہے, تو اس لیے اس کو انفاس روکنے کی کوشش کر رہے ہیں. وَتَكْتُمُ الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ, کیا جانتے ہیں؟ حق کو جانتے ہیں, تمہیں پتہ یہ حق ہے, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ رسول ہے, اس کے پاس جو کتاب نازل ہے میرے طرف سے نازل ہے, حق ہے, تمہیں بھی پتہ ہے حق ہے. تو آپ کو یہ نہیں پتا کہ حق کو کبھی دبا نہیں سکتے ہیں, پھر کیوں دبانے کی کوشش کر رہا ہوں؟ یہاں بھی بہت پیار سے سمجھایا گیا اس کو. وَتَقْتُمُ الْحَقَّ وَأَنْتُمْ, وَقَالَتْ طَائِفَةٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ, الحمد للہ, یہاں بھی سارے اہل کتاب نہیں, ایک فرقہ نے کہا, ایک گروہ نے, آمنوا بالذی انزل علی الذین آمنوا وجہ النہار, تم لوگ کچھ لوگوں کو منتخب کر کے سامنے لے کے آ گیا, اے فلا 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 فلا, تم لوگ عقل مند لوگ ادھر آ جاؤ, جاؤ تم لوگ وہاں مسلمانوں کے ساتھ گل مل جاؤ, اور
محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں بیعت بھی کرو, مومن بن جاؤ, ایمان لاؤ. ٹھیک. وجہ النہر, وجہ منہ, یہاں دن کی ابتدا میں, شروع میں, صبح سے لے کے عصر تک, شام تک. وقفر آخرہ ہو, اور شام مغرب پڑھنے کے بعد, عشاء پڑھنے کے بعد آپ لوگ علل اعلان کہہ دے کہ دیکھو ہم لوگ کوئی متعصب لوگ نہیں ہیں, ہم علماء ہیں, اہل کتاب ہیں, اہل شریعت ہے, تم لوگوں کی طرح امی نہیں, ہم تو یہاں آیا تھا حق تلاش کرنے کے لیے کہ اس دین میں کچھ حق ملیں گے, ہم تو اس مقصد سے آیا تھا, لیکن یہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھ کے ان کی تقریر سننے کے بعد, ان کی گفتگو سننے کے بعد, آپ لوگوں کے ساتھ نماز پڑھنے کے بعد واضح ہو گیا کہ اس دین میں حق ہے ہی نہیں. ٹھیک. اب یہ جو امیین وہ بھی سوچنے پر مجبور ہوں گے, یہ لوگ اہل کتاب اہل شریعت ہے, ہم سے زیادہ جانتے ہیں. جب وہ خود رغبت سے آ گیا تھا, کسی نے مجبور نہیں کیا, لا اکراہ فی الدین, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اسلام آنے کے لیے مجبور نہیں کیا, وہ خود آ رہے تھے, خوشی سے آ رہے تھے, اس کا مطلب حق تلاش کرنے کے لیے آیا تھا وہ, یعنی ایک عقل ماننے والی بات ہے. اور جب اس نے حق نہیں ملے تو نکل گیا, مرتد ہو گیا. کیا ہم اس سے زیادہ سمجھدار ہیں؟ جب اتنے علماء, بڑے بڑے علماء, جس طرح ہم کہتے ہیں اتنے بڑے بڑے علماء تھوڑی غلطی کر سکتے ہیں, کوئی دلیل تلاش کرنے کی ضرورت نہیں, بالکل وہی بات ہے. بولے اتنے بڑے بڑے علماء جب حق نہیں کہتے, اس کا مطلب نہیں ہے. ٹھیک. ایک پلان یہ تیار کیا, بولا جاؤ مسلمانوں سے مل جاؤ اور ایمان ظاہر کرو اور شام کو واپس لوٹ کے آ جائے, خفیہ نہیں اعلان کر کے آ جائے, تاکہ رات میں کچھ لوگ سوچیں گے اور صبح نکل جائیں گے وہ. اب دیکھو کتنے بیوقوف ہیں, ذرہ برابر عقل اگر ہوتا ہے. دیکھو آگے کیا کہتا ہے, وَلَا تُؤْمِنُوا إِلَّا لِمَن تَبِعَ دِينَكُمْ, یہ راز خبردار کسی کو بتانا نہیں سوائے ہم مذہب کو. وَلَا تُؤْمِنُوا, تُؤْمِنُوا یعنی یقین نہیں کرو کسی پر, ایمان سے آ گیا, مطلب راز کسی کو نہیں بتانا سوا اس کو جو آپ کے ہم دین ہیں. تو میں بیوقوف کیوں کہہ رہا ہوں, وہ ایک دوسرے کو منع تو کر رہے تھے, ریاض راز فاش نہیں کرنا, کسی کو نہیں بتانا. اور جب ان کو پتا ہے کہ محمد رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم, دین حق ہے, تم اب صرف اپنے ضد کی وجہ سے نہیں مان رہے, اللہ اس کے یقین کی یہ ہے, جب وہ رسول ہے تم اپنے کو منع کر رہا کہ یہ کسی کو نہیں بتانا, تمہارا عقل کہاں گیا؟ یہ نہیں سوچا تھا اللہ وحی نازل کر کے محمد کو یہ سازش کے بارے میں بتا دے گا نا؟ جب تم مانتے ہو کہ اللہ کا رسول ہے, جب رسول ہے وہی بھی لازم آ جائے گی, جب وہی آ جائے گی آپ کی یہ سارا پلان درہم برہم ہو جائے گا. تو اس وقت تو ہماری دشمنی, ابھی اگر مسلمان ہم سے 10% دشمنی رکھتے ہیں تو یہ آیات نازل ہونے کے بعد تو 100% دشمن بنیں گے, ہم تو نقصان میں رہیں گے, ہم تو اقلیت ہے ابھی مدینہ شریف میں, کمزور ہے یہود. تب اس طرح یہ پلان کر کے جب اللہ تعالیٰ اس کو بتا دیں گے تو ہم کہاں جائیں گے پھر؟ اس وقت دیکھو یہ اتنا سوچ بھی نہیں, اب اس کو بیوقوف نہیں کہیں گے. اور واقعی ایسا ہی ہوا, کیونکہ کچھ مسلمان سوچ رہے تھے رات کو کہ یار یہ اہل کتاب اتنے بڑے بڑے علماء جو یہ کہہ کے جا رہے ہیں, کچھ حقیقت تو ہو سکتا ہے. تو ان مسلمانوں کو بچانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ آیات نازل فرمائے,
بولا خبردار یہ یہودی سازش کر رہے تھے آپ لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے اسلام سے نکالنے کے لیے یہ پلان بنا رہے تھے اللہ نے ایک ایک چیز واضح کر دیا ظاہر کر دیا وَلَا تُمِنِ قُلْ إِنَّا هُدَى اللَّهِ هُوَ الْهُدَى إِنَّ الْهُدَى أَنْ يُعْتَ أَحْدٍ سَلَمَعْتِيْتُمْ اللہ تعالیٰ یہی کو کہہ رہے تم کتنی کوشش کرو گے کتنی پلان تیار کرو گے کتنی سازش کرو گے ہدایت اللہ کی ہے اور جس کو اللہ نے ہدایت دی اور اس کو معاونت بھی کرتے ہیں مدد بھی کرتے ہیں اس کو کوئی گمراہ نہیں کر سکتے ہیں تم اپنا عقل سے نکال دو اس بات کو ترجمہ میں ذرا کیا کہا اس میں جو چیز تم کو ملے ہیں یہ بھی کہہ دو ہاں ہدایت تو اللہ کی ہدایت ہے کہاں ہے ہدایت تو خدا کی ہدایت ہے وہ یہ بھی کہتے ہیں یہ بھی نہ ماننا کہ جو چیز تم کو ملی ہے ویسا کسی اور کو ملے گی یعنی آپ لوگوں کے اندر تورات ہے انجیل ہے اللہ تعالیٰ کی ہدایت ہے تو اس طرح کی ہدایت ان لوگوں کو نہیں ملنی چاہیے اور اس کو نہیں پتا کہ ان لوگوں کے پاس جو ہے وہ تم سے زیادہ ہدایت ان کے پاس ہے تم تو اپنے کتاب کو اپنے مرضی سے بدل دیا لیکن ان مسلمانوں کے پاس جو ہدایت ہے وہ اصلی ہدایت ہے جو اللہ کی ہدایت ہے اس لئے قُلْ إِنَّ هُدَى اللَّهِ إِنَّ الْهُدَى هُدَى اللَّهِ أَنْ يُؤْتَى أَحَدٌ مِسْلَمَا أَوْ يُحَاجُّوكُمْ عِنْدَ رَبِّكُمْ یا تو یہ لوگ آپ کی خلاف حجت بھی کریں گے جب ہم جیسے معلومات حاصل کریں گے تو ہمارا خلاف حجت بھی کریں گے اس لئے ایسے علم سے دور رکھنا چاہیے ان لوگوں کو تو رب العالمین کہتے ہیں اصل فضل اصل ہدایت تو اللہ کی ہے وہ جس کو چاہے دے دے قل ان الفضل بید اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ واسع علیم اللہ کو پتا ہے اللہ کے فضل کا مستحق کون ہے کس کو دینا ہے اس سے زیادہ علم رکھنے والا وسیع علم اور کوئی نہیں ہے اللہ اعلم حیث یجعل رسالته اللہ کو پتا ہے رسالت کس کو دینا ہے اور ہدایت کس کو دینی ہے ہم نے دے دیا تم لاکھ کوشش کرو سازش کرو جو مرضی ہے کرو کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے مسلمان بلکہ اپنے نقصان اٹھا رہے ہیں یختص برحمتی من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم بالکل ایک مختصر ہے وہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل اور رحمت کو جس کو چاہے مخصوص کرتے ہیں جس کے لئے خاص ہے وہ دے دیتے ہیں کیونکہ وہ صاحب فضل عظیم ہے جزاک اللہ خیر اقول قولی هذا واستغفر اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ